بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو آجوز ورلڈ. آجوز ورلڈ میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں دو مکان جو کراچی میں فور سیل ہیں. ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں. چینل میں نئے ہیں تو سبسکرائب کر لینا، میں روزانہ ایسی ہی ویڈیوز شیئر کرتا رہتا ہوں. دوستو، یہ پہلا مکان آپ دیکھ رہے ہیں، اس کے پلاٹ کا سائز 65 اسکوائر یارڈ ہے. 65 گز کا یہ گراؤنڈ پلس 1 مکان ہے. اس میں 4 بیڈ رومز، 2 باتھ رومز اور 2 کچن بنے ہوئے ہیں اور کھلا صحن بھی ہے. چھت اس کی پری کور سیمنٹ کے ٹائلوں کی ہے. فلورز، کچن، باتھ روم سادہ ہیں، ٹائل نہیں ہیں. مکان کا کلر فریش ہے. بجلی، پانی، گیس، تمام یوٹیلیٹی یہاں موجود ہیں اور لوکیشن اس کی ڈالمیا سیمنٹ فیکٹری روڈ ہے اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 38 لاکھ روپے ہیں. ویڈیو کے ٹائٹل کے نیچے ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا موبائل نمبر موجود ہے، آپ رابطہ کر سکتے ہیں. دوستو، یہ دوسرا مکان آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، اس کے پلاٹ کا سائز 40 اسکوائر یارڈ ہے. 40 گز کا یہ گراؤنڈ پلس 1 مکان ہے. اس میں 2 بیڈ رومز، 2 باتھ رومز اور کچن بنے ہوئے ہیں. مکان کا کلر فریش ہے. بجلی، پانی، گیس، تمام یوٹیلیٹی یہاں موجود ہیں. چھت اس کی ٹی آر گارڈر سیمنٹ کے ٹائلوں کی ہے اور لوکیشن اس کی ناظم آباد گول مارکیٹ چھوٹا ضیاء الدین کے پاس ہے اور 40 گز کے اس مکان کی سیلر ڈیمانڈ 40 لاکھ روپے ہے. ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا موبائل نمبر موجود ہے، آپ رابطہ کر سکتے ہیں. ویڈیو پسند آ جائے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو کریں سبسکرائب. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ.